شاہ جی کاسائے حرف میں خیرات نجف سے آئی گئی، زور سے سبحان اللہ بھی کہہ دیں گے، کاسائے حرف میں خیرات نجف سے آئی، میرے حصے میں یہ سوغات، بولیے نا ردیف آپ بولیے، میرے حصے میں یہ سوغات نجف سے آئی، دل کے آنگن میں چراغاں ہوا اور پھول کھلے، دل کے آنگن میں چراغاں ہوا اور پھول کھلے، نکہت و نور کی بارات نجف سے آئی، نکہت و نور کی بارات نجف سے آئی، اور اس کے شعروں میں نہ تاثیر ہو کیوں جس کے لیے، اس کے شعروں میں نہ تاثیر ہو کیوں جس کے لیے، فکر طیبہ سے چلی بات نجف سے آئی، اس کے شعروں میں نہ تاثیر ہو کیوں جس کے لیے، فکر طیبہ سے چلی بات نجف سے آئی، اور ایسے روشن ہوئے تفہیم کے سارے پہلو، ایسے روشن ہوئے تفہیم کے سارے پہلو، دن مدینے سے چلا رات نجف سے آئی، دن مدینے سے چلا رات نجف سے آئی، اور میں اکیلا ہی نہیں لوٹا علی کے در سے، میں اکیلا ہی نہیں لوٹا علی کے در سے، سر بلندی بھی میرے ساتھ نجف سے آئی، اور زیر ہونے کو تھا میں، زیر ہونے کو تھا میں، جو ہی پکارا مولا میرے دشمن کے لیے مات نجف سے آئی، میرے دشمن کے لیے مات نجف سے آئی، اور آگے سنیے سید زادے لکھتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ زیر ہونے کو تھا میں جو ہی پکارا مولا میرے دشمن کے لیے مات نجف سے آئی، اور شاہ جی فکر دیکھیے اور کرونا دیکھیے، کہتے ہیں بارہا یوں مجھے محسوس ہوا ہے عاجز، بارہا یوں مجھے محسوس ہوا ہے عاجز، منقبت طیبہ سے، منقبت طیبہ سے اور نعت نجف سے آئی، بارہا یوں مجھے محسوس ہوا ہے عاجز، بارہا یوں مجھے محسوس ہوا ہے عاجز، منقبت طیبہ سے اور نعت نجف سے آئی، کاسائے حرف میں خیرات نجف سے آئی، میرے حصے میں یہ سوغات نجف سے آئی۔ گزارش کر رہا ہوں جناب حافظ ظہیر عباس صاحب، جناب حافظ ظہیر عباس صاحب تشریف لاتے ہیں، اور اپنی آدری اگر وہ نہیں ہے تو میں عمران الہی سیالوی صاحب گزارش کر رہا ہوں تشریف لائیں، جناب عمران الہی سیالوی صاحب ہمارے مہمان ثناء خان، گزارش ہے تشریف لائیں اور ادھی عنایت بحضور سرور دو عالم۔